دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام۔ محترم سامعین کرام، ابھی ابھی آپ فاطمہ بی کو سماعت فرما رہے تھے، اب اس کے بعد تقاریر کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ تو تاریخ شاہد ہے کہ خطابت نے چمنستان اقدام میں کیسے بڑے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں۔ خطابت نے ایمان و یقین کی شمع روشن کی ہے، رشد و ہدایت کے دریا بہائے ہیں۔ اس نے انسان کو قید و بند زندگیوں سے آزاد کیا، مظلوموں کو ظلم و جبر کے خلاف علم بغاوت بلند کرنے کے لیے حوصلہ دیا، کمزوروں کو اپنے حق کے لیے لڑنا سکھایا۔ خطابت نبی کی زبان سے آیا ہوتی ہے تو دعویٰ تو ہدایت بن گئی، جب وائس کی زبان سے آشنا ہوئی تو نصیحت بن گئی، جب مجاہد نے اسے اپنایا تو نعرہ انقلاب بن گیا۔ الغرض خطابت نے ہر زمانے میں اپنے الگ الگ رنگ روپ میں اپنا جوہر دکھایا ہے۔ خطابت وجد میں آئے تو پھر ہتھیار بن جائے، خطابت وجد میں آئے تو پھر ہتھیار بن جائے، کبھی نیزہ کبھی خنجر کبھی تلوار بن جائے۔ خطابت کی گلفشانی مسلم ہے زمانے میں، خطابت کی گلفشانی مسلم ہے زمانے میں، یہ نجاشی کے آگے جعفر تیار بن جائے۔ تو حضرات، میں تقریر کا سلسلہ شروع کرنے جا رہا ہوں، جس کے لیے میں سب سے پہلے تابندہ پروین بنت شاکر خان کو آواز دیتا ہوں کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ اسی عنوان کو آگے بڑھانے کے لیے میں تابندہ پروین کو دعوت اسٹیج دیتا ہوں کہ وہ آئے۔ معزز سامعین، یہ اتنے اونچے کیوں بنے؟ اس لیے کہ
محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا اور پکا عاشق کہتے ہیں. ہم پوچھنا چاہتے ہیں جب یہ سب کچھ ہمارے پاس موجود ہے تو اسلامی کیمپ کے سپاہی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اور معزز تھے. ہم ذلیل بخار کیوں اب دنیا کے سامنے بلند اور بالا تھے؟ ہم بستی کی امید گار میں کیوں سے چلے جا رہے ہیں؟ ان سے انسان تو انسان جانور تک کی بھی خائف ہوتے تھے. ہم سے ایک دن کا بھی خائف کیوں نہیں ہوتا بلکہ ہم اس دن کے حراست میں مبتلا ہے. اسی قرآن نے ان کی زندگی میں انقلاب برپا کر دیا تھا. ہماری زندگی میں انقلاب کیوں نہیں؟ کیا قرآن اس شخص میں موجود نہیں؟ کیا اس کے الفاظ بدل گئے؟ کیا اس کی تاثیر اور جذبیت ختم ہو گئی؟ کیا اس کے معنی بدل گئے؟ کیا اس کی صورت اور حال بدل گئی؟ اس نے عمر بن خطاب جیسے قوی اور جانباز مرد کو اسلام کا شدائی بنا دیا. حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت مصعب کے دست حق پر بیعت کرنے پر مجبور کر دیا. حضرت سمامہ بن اسعار صرف چند آیات سن کر حلقے بابوش اسلام ہو گئے تھے. ذر المہرین نامی چرواہا صرف چند کلمات سن کر عاشق رسول بن گیا تھا. ہرگز ایسا نہیں بلکہ آج یہ قرآن اپنی پوری شان و شوکت کے ساتھ زندہ اور تابندہ ہے. اس کی افادات اور نافیت آج بھی باقی ہے. اس کی جامعیت آج بھی باقی ہے. اس کی تاثیر آج بھی محسوس کی جاتی ہے. اس کے چیلنج فاتو بصورت میں مثلی کا جواب دینے والا کوئی لال پیدا نہیں ہو رہا. غرض یہ کہ قرآن میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. ہم بدل گئے, ہمارے حالات بدل گئے, ہمارے یقین متسلسل ہو گئے, ہمارے قلوب سنگ آلودہ ہو گئے. نزول قرآن کے مقاصد کو ہم نے بھلا دیا, اس کے مطالبات اور تقاضیات کو ہم نے فراموش کر دیا. وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, اور خوار ہوئے تاریخ کے آ ہو کر. میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں, ہمارے اندر وہ یقین موجود نہیں جس کا قرآن ہم سے متقاضی ہے. ہمارے اندر قرآن کردار موجود نہیں. ہم نے دنیا والوں کے سامنے اپنے آپ کو قرآن نمونہ بنا کر پیش نہیں کیا اور اس کی تعلیمات سے روشناس نہیں کرایا, جس کی وجہ سے ہماری دنیا اور آخرت تو بگڑ رہی ہے. ساتھ ہی ہمارے دین پر طرح طرح کے اعتراضات کیے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ ہمارے اندر کامل ایمان پیدا کرے اور قرآن تعلیمات پر چلنے والا بنا دے. تیرے زمین پر جب تک نہ ہو نزول کتاب, تیرے زمین پر جب تک نہ ہو نزول کتاب, پرکشاں ناراضی نہ صاحب کشاف کا دعوانا. الحمدللہ. دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام.